ساتھی اندر چ اکیارا یمس امت لقب جتنات خان رسول کریم صلی اللہ عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالی یسنات خان رسول کریم صلی اللہ یہ چسو تبنی صبح ساتھی درائی کالوز برسوار سمنت جمعہ اندب ابن رواحہ نيران مالن مالجي ساري كوتينس تيز سوار گوڑ تيز سوار رتار بود يشيد سي يود لحظان چه عقلي نيران ساري عبدالله بن رواب باري تات مسجد من نماز يات مسجد من نماز پرنا جناب رسول کريم صلى الله عليه وسلم وار بوزي جو پت سمجھ جو پت کر جو گور دعوت اہل حدیث کیا دے ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يقول الله تعالى وتبارك في الفرقان المجيد والقرآن العظيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كان
كانوا من قبل لفي ضلال مبين. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أهداننا وشفاء صدورنا وشفاء من كل داء وشفاء من كل داء. اللهم إني أسألك علما نافعا وأملا متقبلا وأملا متقبلا ورزقا واسعا ورزقا واسعا. اللهم إني أسألك هدى والتقى والأفاف والغنى. اللهم يا قاضي الحاجات ارفع حاجاتنا. اللهم يا دافي البليات ارفع بنياتنا. اللهم يا خير الرازقين اللهم ارزقنا. يا شافي الأمراض اشف أمراضنا. يا خير الناصرين اللهم انصر مسلمين في كل مقام. اللهم انصر جيوش المسلمين في كل مقام. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم لأن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم إنا نجعلك في نورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم استر عوراتنا وآمن رواتنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربياني صغيرا واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك غافر الذنوب والخطايا برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين يا رب العالمين. تمام قسم كامل حمد ثنا حمد تعریف بزرگیت برتری کبریائی لا شریک خالق ارض و سماس مالک ذر و ذرات حی القیوم وحده لا شریک لا دوالت بے مثال پروردگار عالمین اس یہ ذات اس نہ ابتداء نہ انتہا یہ ذات مقدس نندر نش منزہ پاک آبو کمزوریو نقصو تو شریک آسنش منزہت پا یمسی نام مبارک تیچ حسین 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 یمسی اسماء مبارکن سوچ تیمن اسماء مبارکن یم صفت مبارکا تیم تیس حسین تحسین نن رب زد کا نن رب سند کا بلکہ الوہیت اس ربوبیت اس اسماء و صفت نندر چلا شریف پروردگار عالمین انسی رب شیس خود بھی کس آغاز اس اندر تاریب بجا ان پات حمد بجا ان پات زار پار کر واتل انسانی میں مجلس ان طرف اس کمزور ان طرف ایمان کی اکی نشانی پت کہ اس مسجد اندر جمع بحثت مسلمان بحثت مومن مومنن تو مسلمانن تو حکم اومد کرن تا حکم استعمیل کرن چل رب زار پار کرن واتن انسان طرف سے کہ دانن برابر پن وطنن برابر آب قطرن برابر انگلت لا تعداد درود السلام درود رحمت درود برکت درود عظمت برزاج اقدس و اطہر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہم صل وسلم على نبینا وبارک على نبینا محمد صلی اللہ علیہ وسلم.
حمد سنة درود سلام فت قرآن بي مبارک مقدس مجلس اندر قرآن مجید مقدس سوئے آئے خطب کس آغاز اندر تلاوت یم کس یس آیت مبارک موضوع بحث بنوئے مسلسل کیسن خطب جمعان اندر ترجم و تفسیر امک معنی تفہیم امک تشریحات امک موضوعات امچ توجیحات تشریحات امک معنات مفہوم بیان کر امکن موضوعن پر گفت شنید کر یت اندر اس گوش گزار سب گے پانس تتائی گوڑی جس موضوع اس اندر شان مصطفیٰ بزبان حضرت اللہ اکوئی پرس آئے گھڑی ایک موضوع قرآن آئے کس تناظر اس اندر بیان شان مصطفیٰ بزبان حضرت اللہ یک مزید ہوئے لقد من اللہ علی المؤمنین اذ باس فیہم رسولا پت پکیز برو دوی موضوع قرآن پیش حضب نصب سردار عالم سرور عالم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آئیک آخی سکور من انفس مکتشری ام پت گئے گوش گزار امج وضاحت کا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ استفا من ولد ابراہیم و اسماعیل اے ابراہیم اسکن پن حضب نصب رلویت دون اولادن اندر اکس اولاد اس اسحاق علیہ السلام سنی ذریت اسکن بلکہ اسماعیل علیہ السلام سنی ذریت اسکن رلویت امی ذریت اندر آو امی ذریت من دنیا اسمن بحثت انسان تولد سبجت تم نکاح کرت تم اس اولاد بنت تم نکاح کرت آو کائنات سندر عبداللہ تم کن نکاح آمنہ سوئے ایمن دون نش سبجت تولد جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تریم کنیس گزارش تریم موضوع تعلیم و تربیہ تر تعلیم و تذکیہ یت اندر از گزارش کر پتنی جمعہ قرآت القرآن تلاوت قرآن پلس تذکیہ یت مز گزارش اس پتنی لیٹ کر یعنی مقاصد باست جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ اسبرین اکوئے آئے ان آت اندر یہ موضوعات اس کر بزرز گول گزار کرنا از کہو اس انشاءاللہ ام آیت اختتام از تن کیا بوزو توی چاہے دوز باسم گماؤ سیت اس کے پانے والے نا ام مزر اس میں مقاصد دریت شبراہ ہونے اس پانے مسجد ربی الاول کی رت مز چین سردار عالم تھی جناب محمد رسول اللہ مبارک تھی اس مبارک چھو عیسیٰ علیہ السلام سجل مانن وانن تم مین سون پاغمبر کی عیسیٰ مبارک موسیٰ علیہ السلام مانن وانن تم مبارک ابراہیم خلیل اللہ مانن وانن تم مبارک اسماعیل زبی اللہ مانن وانن تم مبارک مگر یہ سوج وان لائکے اجدو بوک تم سردار تم تسین سردار تم تسین پاغمبر تم تسین نبی مگر تمہیں سردار من سردار تسون محمد رسول اللہ یہ تیسے گوڑی ایک موضوع پکن پکن وہ ایک اس در آیات یتنو علیہم آیاتی ویزکیہم آتماز قرآن گزارش مقاصد باعثت جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو روح آخ جسمانی تذکیہ تھی بے روحانی تذکیہ تھی قرآن کی تلاوت سوئے قرآن ات موضوع اس پر گزاری قرآن جو روحانی تذکیہ کرنے کی سنسان ہے یہ اپنے بیت ملیٹ ورن بولو تو ازیج آخ مثال بے روحانی تذکیہ تا
تکلیف کر ادی ڈاکٹر دوا پھول تکلیف کر اتکر ڈاکٹر علائے مگر کوش بو کوش ستو جن جریتر انشاءاللہ انسان یہ کہ جن بو بوزن آسن تم چھ مومن انشاءاللہ تم آسن ایمان وول مگر خبیث شیطان جن چھ ستان تم چھ شر پسند آسن گوڑیش آخ قرآن مجید چھس سوبی جوان کرے کہ جنن ہن چھ مخلوق اپنے چھس ایمان تھاون کیا یہ آو وان پرن رسول کریم علیہ السلام قرآن مجید چھو سورہ جنس اندر چھو اون ذکر تو بین جائیں تو قرآن مجید اس اندر جنن ستو انسان ہے امیس دو کل دو دوا امیس کیا گئے یہ چھو روحانی بیمار یہ چھو روحانی بیمار آگ جن شیطان چھو گرس ستاو ہے آج زن کرو خبر کوئی کیا دوا آلا ہے آتا ہی نہیں کی کہ کیا کرو اس دسو نزدیک رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم تمو فرمو ید گرس اندر تلاوتی کرن سورة البقرة ید گرس اندر تلاوتی کرن قرآن مجید کی سورة البقرة تم گرن چھو شیطان گسن دور حالانکہ شیطان مچھ نہیں سوچن یہ چھو جن جن چھو سو مخلوق یس نے وچھن چھن یہ تو یاد نہیں کہ اگر شریر ون شرنش جن ون دی شرنش محبول چھو پان تاول پر سبن تی شامن آئے تل کرسی ایم قرآن کی تلاوت سوچی ایم گوئی مخلوق نش چھو محبول تائی رب العالمین یعنی روحنی تنکیا یتلو علیہم آیاتی جلن دی اتمنان جلس کری زن رب العالمین اندرونی بیمارن کری شفا رب العالمین یعنی روحنی تنکیا کری قرآن مجید سج رب العالمین ربا روحانی بیمارن کر شفا ربا جسمانی بیمارن شفا ربا حضر بیمارن شفا غائب بیمارن شفا یمو سوال دعا ہو اے عرشی کیا ناو ہم بگر مشیحات پروردگار عالمین تشین شکوی خزان آز کر پن شکوی تن خزانن امیدوار ربا عز جسانن اندر بن بیمارن اندری شفا نبر بن بیمارن نبری شفا از کرز کی لرز نشاندار از کرز کی مرز نشاندار یتلو علیہم آیاتہ تکری جسمانی تکری روحانی تذکیاتی نبی رحمت علیہ الصلوۃ والسلام تمہیں چی مقاصد بیچی جسمانی تذکیات کرنو مجناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم بچی جسمانی تذکیات جسمانی تذکیات آخ صبح یتز والن چی معنی گندے جی یعنی شرک نشپا نحوسہ بدادہ نشپا غلازت نشپا بے حیائی نشپا معنوی گندگی باگئی مادی گندگی یکمونو اتطہور شطر الیمان صفائی جو نصب ایمان بیان کرن جناب محمد رسول اللہ لگا اسلام مگر مسلمانوں چلے ہوئے کیا سر بشری حاجت بشریہ کرن تیمی ٹیشو پیپر کیا ویسننا کیا ویسننا خبر تو بوزمت سو آقا حاجت بشری خطر درائی جناب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم یارا چا آبلو تھترار ہے یارا چا آبلو تھترار ہے اما ان حاجت بشری تشتارت گئی نیز کر استماع رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم میں استعمال کرن پتیل صاحب از نزدی کنیز آلو ان پت کرن پھر آپ کی استعمال یار چوشن تم کو نارد حتیز آپ کیا استعمال
آبیو چیز کرون یارا اس اسن مولوب چتا واتن ستا تھائی زند رب العالمی رسول کریم اللہ اکبر اللہ اکبر ادھا مہم میت ام پت اوچ شایتی دبن میانی چشمی چی گا ام پت کرا آب تی سما رسول کریم علیہ السلام چیز اتور شدر ایمان پاکیزگی تہور صفائی چو ایمان کے ذکر مت بیان چو انت میں دل قرار رسول کریم ات متعلق کوئی جاؤ رہے انہیں دھنو ہوئی تربیت کیا تنکیہ کیا تعلیم کیا یہ بودھو تے آدھو وَيُعَلِّمُهُمْ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَ بِعَائِ قَائِنَاتِس بِعَائِ فَنِّنْ اُمَّتِ نِشْنَانِ آقُرَبُ الْعَالِمِينَ سُنْ كِتَابِ نِلِمْ بِعَائِ دِنِ حِكْمَتْ حِكْمَتْ سِدْ مُعَاد سُنَّتِ مُحَمَّدُ الرَّسُولُ اللَّهِ يتلو عليهم آياته ويزكي اچھا علماء کرن تفسير دبن يتلو ويعلمهم القرآن وسنة حكمتش كتاب سجاس معلوم مجد قرآن مجد حكمتش قر علماء کرام اندر امام حسن بصري قتادة ابو مالك امام الشافعي ابن القيم علیہ رحمة یہ فرمان سلف الصالحین ہم اتفاق یس اتجی حکمہ براد یا سچ سنت رسول اللہ یعنی عرض کر مقصد یعنی حچناو نے آئے آخ علم دن آئے آخ رب العالمین سن کتاب بے کتاب ان شرح سنت جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بس مجھے چاہی دیت امت ام موجو کہ یہی دو چیز وہ ہے یہ میں چھتیم زدید یہ امت از گمراہی نہیں بچائے یہ میں چھتیم زدید یہ میں دو چیز امت گمراہ امت وقت پہ نہیں پہور دیگا رہا لے اگر آخرس میں کی طریق ہوا روب دبن وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي دَلَالِم یہ من پرن چھنے نبی علیہ السلام یہ من چھوانے نال لوکو تو چھنے یہ قرآن تا حدیث بوزن وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَ بوزن وَانَ آپ گمراہ تھے اس سے پہلے جب آپ نے قرآن اور سنت نہیں دیکھا تھا نہیں سنا تھا جب تو یہ تعلیم بوز مجھے یہاں سنا آپ گمراہ تھے یعنی اتس گور سان کرو تیر گئی دویم کار یعنی اس قرآن تو سنت رہا پھر گمراہی میں پھنس جائے پھر گمراہی میں پھنس جائے ہو سکتا ہے کسی کا کلام اچھا بھی ہو اس وقت کوئیسی تیر سیز کریں ممکن واریا ہمیں دیسن واریا روی کلا مگر کلام اچھن دارن تھی سکے ہیں کہ روز واقع ہوئے اچھن دارن تھی مگر یہ چھ گارن تھی ربن تھی تو مثال تو ایسی گمراہی جن دل دلن مز بس ایم تعلیم ایم قرآن سنت چھ تعلیم سوچ آرو کوئی گمراہی مز واپس اور آسمان نبوت کے چمکتے تارے بن گئے اچھ تواری اوہ قرآن رسول کریم علیہ السلام تو یا ایوہ الناس انی قد ترکت فیکم اے لوکو بشے تے اتراون تو اندر سچیز ما انی تسمتم بے یل اگر تو اس مضبوطی سان رہتے یعنی اگر تو لازمان سوریت لا فلن تدلو ابدا یہ ردت کا سنتا ہے گمراز ہوں یہ میں چھوٹ بوانا ہے جو میں رسول رحمت علیہ السلام فرمائن سکیا چھو کتاب اللہ
وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم سوف آخر العالمين كتاب بين سنة جناب محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم انتزكي لقها النبي عليه الصلاة والسلام يلخط بجمع بارنيوس يوال پنن منزل نبیس اندر جابر رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرن یقول فی خطبت یوم الجمعہ پر جمعہ دوسرن فین خیر الحدیث کتاب اللہ و خیر الحدی حدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم بلکہ بیس روایت سندر فین أصدق الحديث كتاب الله وإن أبدل الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم يعني فإن خير الحديث كتاب الله بهترين كلام بهترين كتاب هداية كلام هداية منبع كاميبي المنبع كاميبي الوحش رب العالمين كتاب یہ كتاب سمجھن خطر وات فإن وخير الهدي ساري قد بہترین وات هدي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم رہبر مومنن واللہ کتاب اللہ رسول اللہ رب العالمین عمر سبس کا دی جنت آتا تین ان زدن تین ان اولاد رب العالمین قبر کر زخبر لو ربات ات خاندان اس کر دی یم زند چکت من کر صحت کوئی ملاتا ہم بغیر تی مویت منحج اس کر مسکر والله كم مصدر ابو منهج بيدي مصدر اسلام اتزي مصدر بس ام نبرني القران بسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم بس ايه تابع قياس ايه باقي يبون قناس اگر نے یم زائسن تو تو سوری کھوئے اوہوان وانوان رحمت اللہ عنہ من چرہ بنے مومن نواللہ کتاب اللہ رسول اللہ یم تاون چھتیم گمرا کتاب اللہ رسول اللہ قرآن حکم فرماوان طریقت مصطفیٰوان قرآن حکم فرماوان طریقت مصطفیٰوان کرن کیا کیا پرن کیا کیا كتاب الله رسول الله صلى الله عليه دبن رتن قرآن با سنة برحمت پان برحمت حق دیئے جنة ربا سانن مال انتی جنة سانن ماج انتی جنة ربا يم گزرے میں اولاد تم انتی جنة رب العالمين يم زند اولاد تم بناو جنة تک بورس اس تی بناو جنة تک بورس اس تی بناو جنة تک حق دار رب العالمين اس تی بناو جنة تک حق دار رتن قرآن با سنة برحمت حق دیکھ جنات سبحانہ پان شہنشاہ کتاب اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ نہیں سمجھ میں تنی پھکے يَتْلُو عَلِيْهِمْ آيَا وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمُ شَرَكْ فُوَتْ كَرْبُ الله أكبر يا عزيز بسا يا عزيز بسا امام الترمذي رحمه
صحيح هدي يس برسوار پنن يارن كنت آل رسول كريم صلى الله عليه وسلم يارو تسا يوڑ ولي پوز ده پنن وو پنس آئي آلو کرن وارو ننك سامان گنجو كول کالي نيرو فلوني سريا فلوني سفر مگر كول کرن سبو نير جو سلي اول تو کالي تاور وان پنن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كتاب الصلاة کے حوال ساتھیو بوز کالے یمو گل سامان وے اچنیر فلانی سریا فلانی سپرس یمو کر کالے تیاری صبح مو بیدار آن تراون تائی پر چمکو آتا اما یار دائن سپرس تات سپرس یمو کالے جی منوان پربت ينو كالي نيرو نكوك متعامد ازدان درم شان جناب رسول الله ساتي الاندر اكيارا يمس امتا لقب جتنات خان رسول كريم عبدالله بن رواحة رضي الله تعالى يسنات خان رسول كريم صلى الله يتسو تبني السبو ساتي دراي كالوز برسوار سمنت جمع عند ابن رواحة نيران مال الملج ساري قطينس تيز سوار گوڑ تيز سوار رتار بود يشيد سيئون لحظان چا اقلي نيران ساري عبدالله بن رواحة باري تات مسجد من نماز يد مسجد من نماز پرنا جناب رسول کریم صلى الله عليه وسلم وار بوش جو پت سمجھ جو پت کر جو گور دعوت اہل حدیث کیا دے مقصد رسول صلى الله عليه وسلم کیا ابن رواحة دبن تیز ہے چمتا سو میں کچی من کمزور انسی پائدل پاکو نیرے لیے نیرے لیے بپر نماز تات مسجد من بپر تات مسجد من جماعت یت مسجد نماز پر راون سید المرسلین آن مسجد آتی چھلا یتا انوارن ویا ہوتے دپن مسجد نبوی وچن دسا یا مسلمان آز آز ہونتے تندو کیا ایسے ہاں تم کا کیا ایسے اندب علیہ السلام نہیں آرہا مگر حکمات رسول کریم علیہ السلام تو وینو چدا شد وری گزری دوان انور صاحب انتبال مسجد نبی وچن دسن یا مسلمان فنی بنی میت خان پانو آخ مسجد نبیوک زیارت آزاز بے تبن تات منشو تامت دانت روی ویو ساری پروردگار عالمی رب واتنا اس کرنا زیارت مسجد نبی اس کرنا حج بیت اللہ اس کرنا عمرہ اس کرنا طواف بیت اللہ تات منشو تامت دانت روی صادق المصدوق تاروز جزا الله عزت قبا ران مدينة ابن رواحة دبت لوك نيرن سي نيرن سفر قرن والنير بغس تيز رفتان سوار پر سوار مگر گوڑ پر پر نماز اتات مسجد من یت نماز پرنائی امام قائنات امام الانبیاء امام الاولین و آخرین جناب رسول کریم نماز ہوئت سبحان اللہ جمعہ نماز ہوئت نماز پرنائی رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم خود بدین خود رسول کریم علیہ السلام
روم منور کر پنن یارن کو سامین اندر چبیت ابن روا سامین اندر چبیت عبداللہ بن روا نماز افتتاح آلو کر ابن روا یوڑوا سو گوک نہ تمن سو سما ونیاوی میں چھٹکا جی گسن والن سو دبنا آنز یا رسول اللہ صلى الله عليه وسلم بجاز ملو محاج حكم مگر محاج تیز سوار تهنی خور مدب تم نیرن تم قطع دور نیرن بعض پڑھ تو اسی نماز دلن نحن جت مجاز مفهوم دلن از کرم تڑب دلن از کرم وطر دلن از دلن بامرهم مدب قد پڑھ تو اسی مسجد نبی من نمار اختر نم امیت سواب بینیار اتیاز سانت سریوانن سوید میل گزبوانن سوید میل سفروانن سوید میل تمیت سواب تی تیجنم یا رسول اللہ بوزس رسول رحمت علیہ یقول الرسول صلی اللہ علیہ فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا عبداللہ لو انفقت ما في الارض جميعا ان سوري دنيك خزان ان ابي خزان ان زميني خزان ان اسماني خزان ان هواي خزان ان كائنات الخزان من خزان يسمريت اگر سوري خرج کرت ما ادركت فضل قدوتهم واتت نتنجز دردس واتت نتنجز سوابس هتت نتون سواب وحاصل کرت يم سبن جائے بحكم محمد رسول الله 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 عبداللہ بن رواحہ دبن نفرائی نماز نبی اسفات صلی اللہ علیہ وسلم نکرا دلن دبن ہے باقی تگن گر محل چو فکری تارن باقی اقل وان ہے نیر نغم بپڑا اگ یک نماز دیر الحمن سے بغر فرمیز عبداللہ لون فنتما فل ارد جمعیہ اگر کائنات ساری زمینی خزان دولت نے خرج کر پد بب کما اس درج یا درج اس تم وات تاج تم دائے حکم رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم تم آگا بکم با تم آگا بکم دا اس عملو تا درج اس وائے تگل تاج تم بنے فرما بردار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ اکبر اچھا رود وقت اکمشی ایز دپو ابن رواح اصل لکھت کیا ہن یہ جو صحابی رسول امام شافی وائتا ابن رواح نا اون چن گنجو ایج کرو کی کس سوال دبی تابعہ سے کس متعلق دبی سگا سا زور سگا سا درج اس میں تھوڑ کی امیر المومنین امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ اختلاف بو سپیکس امیر معاویہ اس مخالفت چل ایمون امی آئے وہ سلیری گیسا درج اس میں تھو جن معاویہ رضی اللہ تعالیٰ بڈس محدث اندیس نظر آدھنس خوشن کام کیا تابعی اس کو نشار کر جشن کام کیا جشن کام کیا جشن محدث جشن فکر جشن بزرگ جشن اولیاء مگر یاد تھے امیر معاویہ کو اکلے جنگ کرنی تم ساتھ اس کمانڈر تم رسول کریم یس امیر معاویہ سندس گوڑ سندس بیتس گھڑ دلو اجتت واتی کہہ جی یہ نماز میں بروکن کر نبی رحمت علیہ السلام سمی اللہ لمن حمیدہ پیتی کر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ربنا ربنا ولك حمدا كثيرا طيبا مباركا ابن رواحه كتاب رضا بين ناد خان رسول كريم عليه السلام بين زيت پر درود میں رچی کرا مگر عقل بھی تابع تجوز تابع رسول كريم عليه السلام سمجھو ويعلمهم الكتاب والحكمه قرآن سنت تعلیم ہے تو آؤ جناب رسول کریم علیہ السلام اور جو
چلتے چلتے جو اس تعلیم کو ہمت تعلیم مضبوطی سار رہتے اللہ واللہ العظیم مخالفت کرنے والے ان کی مخالفت سے انہیں کوئی نقصان نہیں ہو. قرآن و حدیث قرآن و سنت رٹن والی جماعت پھلے گی پھولے گی آپ مانو یا نہ مانو قرآن و حدیث اس تعلیم ہوتا ہو ان جماعت اکوئی محمد رسول اللہ آل کی ساری توارک دان چدا شد وری ہے کل مسجد لیکن ایس لکون بھری کس نمرس پر دنیا اس میں سیاسی محاذن پر انسانی محاذن پر دنیا کس محاذن پر کس دو سر کو کامیاب تنچی لیکن محمد رسول اللہ یہ مجبور ہو رہے ہیں. آل آپ سب جنتی لیڈروں کی جنتی لکھنے والے رائٹر کی بات کرو آپ گاڑی کی بات کرو اپنی کی بات کرو متفق طور چدپن کامیاب گئی مختصر زندگی پہ یل دعو کنیزن یہ تعلیم ہے جناب رسول کریم علیہ السلام پھلے گی پھولے گی. کبھی ہماری وادی میں بھی ایسا ہی حال تھا کنی ساتھ سانی وادی مزی ہے حال آج ہیریر گامن کی ہے حال مگر پھلے گی پھولے وعد کو رسول کریم علیہ السلام لا تزال طائفت من امتی یا لا تزال طائفت من امتی ظاہری ہوتا سنو امام بخاری الظاہری اور با محدثان منصوری میانی ست جماعت اسروازی میانی ست امت اسروازی آپ جماعت آپ گروپ جو غالب ہو کر رہے گا اسی بھی غالب ہو کر رہے گا بنکن تھا اسو بنکن پنن کھرن تل باکن پھڑ رہے یہ پنن یہ جو آپ سے جازم کرسی پر وہ اسن چپڑے اگر سو روت کا تیوانی سن بوڑے لان میں یہ ایسے غالب نہیں رہے گی یہ دلائل اور براہین کی بدلت غالب رہیں گے منصورین اس مطلب گو یہ دائی سنن جو طائفہ منصورہ اب جماعت آج طائف منصورہ یمن مدد کر پرسات پروردگاری لا یدرہم من خذلہم حتی تقوم الساعة نبی رحمت و فرمو علیہ السلام یون ساعت تاولو یمن مخالفت کرنو لیکن کوئی یمن نقصان وار کیا یمن کسا ساعت انوار پروردگاری عالمی اتو پر فرمو امت بکر امت از دسن تکرو پچ مندل دوسر تد یاد گسا دوسر تد باکس یاک چوز واو یار آگ گئی جنتس ویدہ بولے دوسر تنوالن مطلق کیا بین سچنیز باس بین کیا تم کود گسن سچنیز باس تم چاک کوئی پر سچنیز باس اس والے دوسر تیمی جنتس گئی ہی کیا اکرن امسد وزا خیل جمع یا جاب جمع یہ سادنہ سے بلالے گی علماء کرامہ فرماؤ یسے طائف منصور آچھو یسے فرقہ ناجی آچھو ان کے سپات چاہوں بس اللہ گن یک سپتا سیمن المتمسکت بکتاب اللہ اللہ اکبر اللہ یتلو علیہم آیاتہی ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ وہ گریش تعلیم یس ایس ایس نبیت نبی علیہ السلام اومد کتاب ہی تعلیم ہے دو فرقی ناجیہ یمن نجات دی رب یمن جنت دی انشاءاللہ عشتی دی جنت رب العالمین وہ کمزور نہیں ہوں گے وہ پھلیں گے پھولیں گے وہ پھلیں گے پھولیں گے مخالفت کرنے والے کہنے تھی مکی ہی کے کچھ نہیں بگاڑ سکتے حق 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 غالب ہو کر رہے گا. اب سن لو حق والے نمن طائف منصور ہے یاد آت فرقہ ناجیس کیا ایسی تمہیں جن بڑی اندر پر عزی تعلیم بڑی المتمسکت بکتاب اللہ تمہیں اس مضبوط رکھوز گھر قرآن مجید جو آت کیا سی تمہیں تو بھدل الناس بھدل الناس قرآن کیا نبی حدل للناس و بینات من الہدا والفرقان
يوسي كفرس فرق کرن واجی کتاب يوسي شرکس فرق کرن واجی کتاب يوسي باطل استحقس فرق کرن واجی کتاب يوسي چا دنیا کی نظار دکھان واجی کتاب يوسي چا جنت چا نعمت چا دن واجی کتاب اوس بزرگن متعلق صحابن متعلق یہ تم قرآن سے پارا ہے ام پتہ اسم جنت اک ذکر پارا ہے إن للمتقين مفاز حدائق وأعناب حدائق تأعناب باشت باقي ميو يبا يجم پرنس تمنس اوسا سيوان آب تمنس اوسا سيوان آب قسم والي وقسم كي آب كي شوان دمن تمنس دبت يشو قرآن مجيد والي اچسان چھوان تمنس آب پستتا اشو تمن ميوانون آب يو تيوس اس پاستي تیسرس پاستی قرآن کیا حائل ہے کیا حول قرآن تیویا دبن قرآن مظلوب کمال تم ہوئی مگر چمیوز کس پیٹ نظر جوانو یسد مبارک بوئت لیس کیوت یسد مبارک بوئت لیس کیوت چکے بلن پن آورونے يترز مغرب شكر سباسي وليت أتمز زهر جوانو سهر بقابو سهر بقابو نصار أوسو شكر سفدو شرن أبوانو مگر خدای کرنے نصیب دو دی صحب صدحو جدر جوانو اذان کوچا نماز کوچا سوشن کوچے صحبن کوچے خدای کرنے حلال سنبے بلال صدحو اثر جوانو يجي كتاب اويد بقر يكسب الجتائب منصورا يستالي مهدا رسول رحمت علیه الصلاة والسلام تموجز كتاب يستالي حمود المتمسكت بكتاب الله جو مضبوطي صادق تي كتاب دائم فرموك المتمسكت بسنة النبي عليه الصلاة دائم چھتے مضبوط رکھتے سنت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہے جی ربن دو ومن یتعی الرسول فقد اتا بے ذکی ترہیم سپاتی چھتے مانی ترہیم سپاتی چھتے المتمسکت بطریق صحاب اللہ اکبر تم دبن ہے اس وشن نبی تعلیم وانا علیہ السلام ہم نہیں دیکھا قرآن الون مقصد باسد رسول کریم الحد علیہ السلام والسلام کیا يعلمهم الكتاب والسنة مگر اسوس نہیں کیا یہ کمہ ہو یہ صحاب ہو یہ صحاب ہو تمہن کو کن سات سمجھن از گالا تمہن سامنج مفروح من عدی بن حاتم سبوئے الاتواس روزداری مطلق سفیات ترہن لیکن انو سفیات کیون پانت سو ترون شان دستا یچو سہرن کارن سفید پن اچھا ہی اچھو فکر ہی کارن یہ لوگ آپ تا تی نبر درائے اس پہ یاد ہے میں نے تو فکر یہ سفید ترون پانا اتنے کوئی فرق یہ کو وانے رسول کریم علیہ السلام مسکراہتا ہے رسول رحمت علیہ راوی فرماؤں دنداز مبارک دائی من عدی دنداز مبارک دائی من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خوش گئی فرماؤں عدی یہ سفید پان مراد رب العالمین ہے يوز آتماني سفيديت كريار صبح ساجت تلوي فجر ذكر قرآن مجيدا كرمو تقرو سفيد پانت كرون پان ہمیں بھی ہو سکتا ایسا يل عدیب الحاجم دبر امپد حشنون با امک تفسير رسول کریم اب ہمیں کیسے اپنے دماغ سے اس کا تفسير اس کا ترجمہ اس کی تربیت نہیں اچھرات البطریق ہے اصحاب محمد الرسول اللہ نہیں پکڑو گے کل پھر گستن میں آئے کا پھر جو رب دے پر وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي دَلَالٍ مُبِي
يما تصور موضوع اخ لقد من الله على المؤمنين اذ بعث فيهم رسولا اخ يو شان مصطفى بكلام حضرتي من انفسهم نزب حسب النص جناب محمد الرسول الله عليه الصلاه والسلام يتلو عليهم اياته ويزكيهم يعني روحاني تزكيه جسماني تزكيه تعليم التربيه جناب محمد عربي عليه الصلاه والسلام تورف ويعلمهم الكتاب والحكمه اسمه ربس ربا آستا پر متكر کوشش يشن تاكل بما چوز علم کا اولوالن پرس نبر کرن مولي سب ما چو علم اتا توي کیا چو نبر کرنی بحث کر یا کنی جائے گھر ہوئے تو ییتن تھی ستیجس پڑوالن بما چوز علم بوشت شاگرد بوشت بعمل گناہگار انسان من بو ربن چوز چورم یا ستیجس پر کھاس تاخذ پانے خزي جوتان رب سن اذن آس انشاء الله يشي جنت گر يخ مسجد كيف فرمو يشي جنت گر جنت كيس گر اسمت چور نزب يتس خسمت یہ میرے لئے شان ہے میری عظمت ہے مگر اقد والو سواج ایک مقلوم میں قال حالانکہ حق تس اقد قویری کرے نا کیا نا کیا گسوز بو پند خطر کے روس چاڑو امپد والله الادیب خد بو ڈوری بان کرن کرن اس پرم دعا ربا یمن دوہن پور یا آزل اس اختتام کر ربا تمن بوزن والن خطر بوزن والن واس مین خود زیادہ بوزن مگر ربا تیجے آز بالخصوص يمن اي جو سان خطر جنت اسوات مدبائس اے ربا سو دعا تجو پن دربار قبول آز کر سو انسری حاجت روا مشکل کر آسات یہ پر ربا تتا پن دربار قبول اتا نئی از غلطی از کمزوری آج ربا سکر پن رحمت سجما وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمين.